बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 15 जुलाई 2023 रोज़ हफ्ता 27 ज़िलहज्जा मुताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ में हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के घर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें। हम लाते हैं आपके लिए बहुत सी ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी होंगी, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। शहज़ादा फैसल बिन फरहान का अमरीकी वज़ीर ख़ारजा से टेलीफोनिक रब्ता। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान ने जुमे को अपने अमरीकी हम मनसब एंटोनी ब्लिंकन से टेलीफोन पर रब्ता किया। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपीए के मुताबिक दोनों वज़रा ने अमरीका और सऊदी अरब के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में दो तरफ़ा ताल्लुकात के इस्तेहकाम और उन्हें मजबूत बनाने की तदाबीर का जायज़ा लिया। सऊदी और अमरीकी वज़रा ख़ारजा ने इलाकाई और बैनुल अक़वामी हालात हाज़िरा और उनके हवाले से की जाने वाली कोशिशों पर भी तबादला ख्याल किया। यूरोप जाने की कोशिश में 289 बच्चे अपनी जान गंवा बैठे। अक़वाम मुत्तहिदा का कहना है कि 2023 के पहले निसफ में बहरा रोम अबूर करते हुए यूरोप पहुंचने की कोशिश के दौरान 289 के करीब बच्चे अपनी जान गंवा बैठे हैं। फ्रांसीसी खबरसां एजेंसी AFP के मुताबिक अक़वाम मुत्तहिदा के ज़ैली इदारे यूनिसेफ का कहना है कि ये तादाद 2022 के पहले 6 महीनों में रिकॉर्ड की गई तादाद से दुगनी है। यूनिसेफ ने यूरोप में बच्चों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए महफूज, कानूनी और काबिल रसाई रास्तों को वसअत देने पर जोर दिया। नकल मकानी के हवाले से यूनिसेफ के आलमी रहनुमा वरीना कनाउस ने कहा कि हकीकी आदाद शुमार ज़्यादा होने का इम्कान है, क्योंकि वस्ती बहरा रूम में बहुत से बहरी जहाज़ों के हादसे में कोई जिंदा नहीं बचा और बहुत से हादसात का कोई रिकॉर्ड ही नहीं है। निसान ने अपनी जापान से 7 लाख गाड़ियाँ वापस क्यों मंगवा ली? गाड़ियाँ बनाने वाली जापान की मशहूर कंपनी निसान ने मुख्तलिफ खराबियाँ सामने आने के बाद जापान में 6,99,000 गाड़ियों को वापस मंगवाने का ऐलान कर दिया। फ्रांसीसी खबरसां इदारे AFP के मुताबिक जुमे को निसान ने बताया कि गाड़ियों के 5 मॉडल्स में खराबियाँ सामने आई हैं, ताहम उनकी वजह से जापान में कोई हादसा नहीं हुआ। ख्याल रहे कि बैरून मुल्क भी निसान की 7 लाख से ज़्यादा गाड़ियों में खराबियाँ सामने आई हैं। निसान की जापान में तर्जुमान ने AFP को बताया कि मुल्क में मजमूई तौर पर 6,99,000 गाड़ियाँ मुतासर हुई, जबकि कई एक में जो खराबियाँ ज़्यादा पाई गई हैं। कंपनी ने बयान में कहा कि जो वापस मंगवाई जाने वाली गाड़ियों में 4,84,085 यूनिट नोट सिरेना और किक्स मॉडल्स के हैं। उनके इंजन के पाइप में खराबी सामने आई थी। बयान के मुताबिक 4,78,199 गाड़ियां, जिनमें नोट ओरा, सिरना, लीफ और किक्स मॉडल्स शामिल हैं, फॉल्टी व्हीकल कंट्रोल प्रोग्राम के तहत वापस मंगवा दिए गए हैं। पाकिस्तानियों को सड़क और फेरी के जरिए हज की सहूलियात की फराहमी पर गौर। पाकिस्तान के सरकारी ज़राए अबलाग ने वफाकी वज़ीर मज़हबी अमूर के हवाले से बताया कि हुकूमत हाजियों को सड़क और फेरी सर्विस के ज़रिए हज अदायगी के लिए सफरी सहूलत फराहम करने पर गौर कर रही है। पाकिस्तान के शहर इस्लामाबाद में ऑल पाकिस्तान न्यूज़ पेपर एम्प्लॉयज़ जो है उसके कन्वेंशन के मौके पर उन्होंने बयान में कहा कि पाकिस्तान आज़मीन हज को ज़्यादा बेहतर सहूलतें फराहम करेगा और 2024 में सालाना हज के अखराजात में कमी के लिए कोशिशें करेगा। सऊदी अरब फुटबॉल की नई मंजिल है न्यूयॉर्क टाइम। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स ने अपनी एक हालिया रिपोर्ट में सऊदी अरब को फुटबॉल की एक नई मंजिल करार दे दिया। रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी पब्लिक इन्वेस्टमेंट फंड्स को 4 सऊदी क्लब्स के हसूल का ऐलान किए ज़्यादा अरसा नहीं गुजरा कि करीम बेंजिमा जो है वो रोशन लीग के चैंपियन अल इत्तेहाद के साथ खेलने के लिए जद्दा आ गए थे। ये वो लम्हा था जब दुनिया को मालूम हो गया कि सऊदी लीग फुटबॉल की दुनिया में सबसे ज़्यादा पुरकशिश मकामात में से एक बन गई है। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक करीम बेंजिमा के बाद नगुलो कांटे ने भी ऐसा ही किया। उसके बाद रॉबन न्यूज़, मार्सिलो ब्रोजवेक, कॉर्डिलो कॉल्बिली, एडवर्ड मेंडी और रोबर्टो फर्मिनो भी उसी नक्शे कदम पर चल पड़े। सऊदी अरब ने खजूर से बायोफ्यूल तैयार करने का जो पेटेंट है वो हासिल कर लिया। अल हसा मेकिंग फैसल यूनिवर्सिटी की एक रिसर्च टीम अमरीकी पेटेंट ऑफिस से खजूर से बायोफ्यूल की तैयारी का पेटेंट हासिल करने में कामयाब हो गई। यूनिवर्सिटी के सदर डॉक्टर मोहम्मद बिन अब्दुल अजीज अल ओहली ने कहा, इस नई साइंसी कामयाबी से सऊदी अरब की तरफ से बायोफ्यूल की तैयारी के लिए दरकार उसी मेयार की खजूरों की बड़ी मिकदार की फराहमी की रोशनी में एक अहम इक्तिसादी असर पड़ेगा। हरमैन शरीफैन में 1444 हिजरी का आखिरी जुमा, लाखों हुज्जाज और तारकीन की शिरकत। लाखों हाजियों ने, मुकामी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों ने 1444 हिजरी का आखिरी जुमा मस्जिद हरम व मस्जिद नबी में अदा किया।
عادل العربی نیٹ اور سابق ویب سائٹ کے مطابق حرمین شریفین انتظامیہ کے ترجمان ہانی حیدر نے بتایا کہ 1444 ہجری کے آخری جمعے کی نماز کے حوالے سے تمام انتظامات کیے گئے تھے۔ انہوں نے کہا کہ آنے جانے کے دروازے نمازیوں کے لیے کھول دیے گئے تھے۔ الیکٹرک زینوں سے نمازیوں کو مختلف منزلوں میں نمازیوں کے لیے آنے جانے کے لیے منظم کیا گیا۔ ہانی حیدر نے کہا جمعے کی نماز میں مسجد الحرم کی تمام منزلیں نمازیوں سے بھر گئی تھیں۔ سیکیورٹی اہلکار امن اور امان کی صورتحال پر نظر رکھنے کے لیے پوری طرح سے چوکس تھے۔ امریکی خاتون کا رشتہ ڈھونڈنے والے کے لیے $5000 کا انعام۔ ڈیٹنگ ایپلیکیشنز جو ہیں اس پر ناکام ہونے کے والی امریکی خاتون نے شادی کے لیے شوہر ڈھونڈ کر دینے والے کو $5000 انعام دینے کا اعلان کر دیا۔ نیو یارک پوسٹ کے مطابق لاس اینجلس میں رہنے والی 35 سال کی ایو ٹلی کولسن جو پیشے کے لحاظ سے کارپوریٹ اٹارنی ہیں، انہوں نے ویڈیو سٹریمنگ ایپلیکیشن ٹک ٹاک پر اپنے لیے شوہر ڈھونڈنے کے لیے مدد مانگ لی۔ ان کے ٹک ٹاک پر 1 لاکھ سے زیادہ فالوورز ہیں۔ انہوں نے کہا شادی کے لیے شوہر ڈھونڈنے کی بات پہلے انہوں نے اپنے دوستوں اور باس سے کی تھی، تاہم وہ اس کو سب کے سامنے رکھ رہی ہیں۔ تو آفر یہ ہے کہ اگر آپ مجھے شوہر سے ملوائیں اور اسے شادی کر لوں تو میں آپ کو $5000 دوں گی۔ اس کے ساتھ زیادہ عرصے تک شادی شدہ نہیں رہ سکتی، میں اسے 20 سال بعد طلاق دے سکتی ہوں، اسے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن اگر آپ مجھے کسی ایسے شخص سے ملواتے ہیں جو میرے دل میں اتر جائے گا تو میں آپ کو $5000 دوں گی۔ 35 سال کی خاتون کہتی ہیں کہ انہیں 27 سے 40 سال کے درمیان کا شوہر درکار ہے جس کا قد 5 فٹ 11 انچ ہو، اور وہ اس کے علاوہ جو حصے مزاح اس کی برطانوی ہو، کھیلوں، جانوروں اور بچوں کا شوقین ہو، اس کے علاوہ ان کے ہونے والے شوہر کے سیاسی اور مذہبی نظریات اور قومیت ان کے لیے معنی نہیں رکھتی ہیں۔ سعودی عرب 19 جولائی کو جدہ میں خلیج تعاون کونسل اور وسطی ایشیائی ممالک کے سربراہی اجلاس کی میزبانی کرے گا۔ حرمین شریفین کے متولی شاہ سلمان نے دونوں بلاکس کے تمام ممالک کے رہنماؤں کو آئندہ سربراہی اجلاس میں شرکت کے لیے دعوت نامے بھیجے ہیں۔ کویت میں سعودی سفیر شہزادہ سلطان بن سعد نے کویت کے ولی عہد شہزادہ مشعل احمد الجابر الصباح کو شاہ سلمان کی طرف سے امیر کویت کو دعوت نامہ سونپا۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق شاہ سلمان نے قازقستان کے صدر قاسم جومارت تو کو بھی دعوت نامہ بھیجا ہے۔ وسطی ایشیائی ممالک میں قازقستان، کرغزستان، تاجکستان، ترکمانستان اور ازبکستان شامل ہیں۔ یمبو کے پیٹرول اسٹیشن میں لگنے والی آگ پر قابو پا لیا گیا۔ یمبو کمشنری کے پیٹرول پمپ میں جمعے کو لگنے والی آگ نے پورے علاقے کو خوف و ہراس میں مبتلا کر دیا تھا۔ اخبار 24 کے مطابق محکمہ شہری دفاع نے واقعے کی اطلاع ملتے ہی فائر بریگیڈ کی ٹیمیں جائے وقوع پر بھیج دیں۔ شہری دفاع کا کہنا ہے کہ پیٹرول اسٹیشن پر واقع ایک تجارتی مرکز میں آگ لگی تھی۔ فائر بریگیڈ کی ٹیموں نے بروقت کارروائی کر کے آگ پر قابو پا لیا۔ شہری دفاع نے بتایا کہ آگ لگنے سے کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ 13 قومی پولٹری کمپنیز کو سعودی عرب کاب کوالٹی مارک حاصل کرنے پہ اعزاز مل گیا۔ ماحولیات، پانی اور زراعت کے وزیر انجینئر عبد الرحمن بن عبد المحسن الفضلی نے 13 جو قومی پولٹری کمپنیاں ہیں ان کو جو زرعی طریقوں کا سرٹیفکیٹ حاصل کرنے کے اعزاز سے نوازا، اور اس کا کہنا تھا کہ جو یہ کوالٹی مارک ہے، یہ جو زرعی طریقے لاگو کیے ہیں، جو سٹینڈرڈ لاگو کیا ہے، اس کی وجہ سے یہ سرٹیفکیٹ حاصل ہوا ہے۔ یہ بات ریاض میں فیڈریشن آف سعودی چیمبر میں پولٹری پروڈیوسر کی قومی کمیٹی کے ارکان اور کئی عہدیداروں اور سعودی عرب میں پولٹری کے شعبے میں دلچسپی رکھنے والوں کی موجودگی میں منعقدہ ایک تقریب کے دوران کہی گئی۔ برتن کا ڈھکن تھرمل ڈوم، سعودی عرب سمیت 7 ملکوں کو مل رہا ہے وارننگ جاری۔ آنے والے دنوں میں 7 ارب ممالک گرمی کی بے مثال لہر دیکھیں گے۔ بعض اوقات ٹیمپریچر 50 ڈگری تک بھی پہنچ جاتا ہے، جسے ہیٹ ڈوم کے نام سے جانا جاتا ہے۔ ماہرین نے ٹیمپریچر میں اس اضافے کی وجہ جو اوپر کی تہیں ہیں اس میں گرم ہوا کے جو ماسز ہیں اس کی مضبوطی کو قرار دیا ہے، جس کی وجہ ہے گلوبل جو وارمنگ ہے اس کی پیدا ہونے والی جو گرم ہوا کے نتیجے میں سامنے آ رہی ہے۔ اور اقوام متحدہ کی ورلڈ میٹرولوجیکل آرگنائزیشن نے ابتدائی اعداد و شمار جاری کیے ہیں، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ جولائی کا جو پہلا ہفتہ ہے وہ سال کا اب تک کا سب سے گرم رہا۔ اور جو ہے عرب ویدر پلیٹ فارم کے مطابق ہوائی نقشے بتاتے ہیں کہ گرم ماہ 7 ارب ممالک کو متاثر کرے گا، جس میں مصر، عراق، سعودی عرب، شام، لبنان، اردن اور فلسطین شامل ہیں۔ برٹش ایئر فورس بیس نمائش جو ہے اس میں سعودی طیاروں کی شرکت۔ سعودی طیاروں نے جمعے کو برطانیہ میں RIAT 2023 بین الاقوامی ایگزیبیشن کی افتتاحی تقریب میں فضائی کرتب کا مظاہرہ کیا۔ وزارت دفاع نے ٹویٹر پر افتتاحی تقریب میں سعودی طیاروں کی شرکت کی تصاویر جاری کی ہے۔ یاد رہے کہ سعودی ہوا بازوں اور برطانوی جو ریڈ ایرو ٹیم نے 8 جولائی کو برطانیہ میں مشترکہ پروازوں کا پروگرام شروع کیا تھا۔ سعودی فضائی ٹیم جو ہے اس کی بین الاقوامی ایگزیبیشن میں شرکت کے لیے برطانیہ پہنچی ہوئی ہے۔ پروگرام کے مطابق 16 جولائی تک ایگزیبیشن کا سلسلہ جاری رہے گا۔ سعودی فضائی ٹیم اپنے ہوا بازوں اور ٹیکنیکل سٹاف کے ساتھ مظاہرہ کرے گی۔ بین الاقوامی شاہی نمائش پر ہر سال برٹش ایئر فورس جو ہے اس کے علاوہ فیئر فورڈ میں منعقد ہوتی ہے۔ اس میں دنیا بھر سے فضائی کرتب جو ہے وہ دکھائے جاتے ہیں۔
جمعے کو سونے کے ریٹ میں معمولی اضافہ۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں جمعے کو بھی سونے کے ریٹ میں اضافہ جاری رہا۔ 21 کیرٹ جو سونا ہے گرام 206.88 ریال میں فروخت ہوتا رہا۔ ویب سائٹ کے مطابق 24 کیرٹ سونا 236.43 اور 22 کیرٹ کی قیمت 216.73 ریال رہی۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا جو ہے وہ شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔